ناظرین عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے ان وقت ہے کپرو ما خبر ڈیندن کپرو شہر کے کٹن آباد محلے کے رہواسین جو ٹے ڈی اگ سڑی ویل ٹرانسفارمر نہ لگن خلاف احتجاج پٹھان واسف آرائی وشال داس ارسلان سمی کی اغوانی میں منٹار فقیر روڈ کٹن آباد تعلقہ میونسپل آفس برسا اچے مظاہرو کرے مین کپرو میرپور کا روڈ بلاک کرے احتجاج مظاہرو کیا مظاہرین چیو تے ٹے ڈی تھی ویا ان اساں جے پاڑی جو ٹرانسفارمر سڑی ویو ہے پر ٹے ڈی گزرن باوجود بھی سڑی ویل ٹرانسفارمر نہ لگی سکیو سخت گرمی میں سڑی رہا آئیں راتوں جاگے گزاروں تھا انہیں چھو تو ٹے ڈین کا بجلی نہ آئے مچھروں کے آزار سبب بٹے عذاب ہیٹ آئیں کو بھی سار نتھو لائے واپڈا وارا رگو ڈٹا ڈی رہا ان آلہ اختیارن کا مطالبہ کرتے چھو تو اساں کے فوری طور بجلی بحال کرے ڈنی ونے بھی صورت میں احتجاج دائرہ ودایا ویندو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com